حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نماز پڑھ رہا تھا اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ وہارون قفروز تھے. جب میں نماز پڑھ کر بیٹھ گیا تو فعل میں نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی. پھر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھا. پھر اپنے لیے دعا مانگی تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سل تو مانگ تجھے عطا کیا جائے گا.